کالی کھانسی کے آغاز میں یہ اچھی ہے، اور عموماً جو کھٹ کرنے والی کھانسیاں ہیں ان میں یہ بے اچھی دوا ہے کاربوویج. لیکن آگے جا کے میں آپ کو بتاؤں گا بعض دواؤں سے کھڑ کرنے والی جو کھانسی ہے، جو کھڑ نکلی، کچھ آرام آ گیا پھر کھڑ وہی پہ نکلی، اس کو ٹھیک کرنا بعض دفعہ مضر ثابت ہوتا ہے. اس کے نتیجے میں خشک خوفناک ہیکنگ کاف جو ہلا دیتی ہے ڈھول کی طرح، چھاتی بجتی ہے اور چین نہیں ملتا، اور وہ جو بے چینی ہے وہ رفتہ رفتہ یوں لگتا ہے جیسے وہ ایگزیما سا بن گیا اندر، اور اندر کی جو سرفیسز ہیں وہ سوج سی گئی ہیں، اور اس میں پھر کھانسیں تو پہلے شروع میں کھانسنے سے کچھ آرام آتا ہے، ذرا ایسی کیفیت جب بڑھ جائے تو کھانسنے سے آرام نہیں آتا، کیونکہ وہاں پہنچتا نہیں آدمی، جیسے سوجی ہوئی جگہ پہ کھجلی کرنی ہو تو اندر نہیں پہنچتا اس کا اثر، ویسے کھانسی میں کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. ایسی صورت میں رسٹاکس 200 بعض دفعہ میجک اثر دکھاتی ہے. جہاں کھجلی ہے جو ہٹ ہی نہیں رہی اور کھانسنے کے باوجود کھجلی تک آپ کی کوشش کا اثر نہیں پہنچ رہا، وہاں رسٹاکس اس کو ٹھیک کرے گی، اور عام طور پر اس کے بعد کچھ وہ بلغمی کیفیت بحال ہو جاتی ہے پھر کچھ دیر کے لیے، اور وہ ہیپر سیلف سے اگر ٹھیک کی جائے تو وہ اللہ کے فضل سے پھر وہ ہیکنگ کاف میں نہیں بدلتی. اس میں جو دمے کے دورے ہیں، اکثر دمے کے دورے تو آپ کو علم ہے، پہلے میں بتا چکا ہوں، رات کے وقت زیادہ ہوتے ہیں اور اچانک آتے ہیں. مجھے جو کھانسی ہوئی ہے بولنے سے تھوڑی سی ہو جاتی ہے پھر ٹھیک ہو جائے گی. مجھے کل نزلہ ہو گیا تھا، اور نزلہ جب تیز ہونے لگا تو مجھے خطرہ ہوا کہ اب ڈاکٹر صاحب نے نماز میں دیکھنا ہے تو کہیں گے لو جی یہ بھی لیا. تو میں نے پھر بیسیلینم اور انفلوئنزینم یہ کھائی، تھوڑا سا فائدہ ہوا اور پھر دوبارہ شروع ہوا، پھر میں نے دوبارہ کھا لی. عام طور پر میں بتاتا ہوں کہ دن میں ایک دفعہ، کتابوں میں اسی لکھا ہوا 2-3 دن کھائے پھر چھوڑ دیا، لیکن جب ضرورت پڑے تو پھر ایک دفعہ کا فارمولہ نہیں چلتا. 3 دفعہ کل کھائی اور رات تک نزلہ ٹھیک ہو چکا تھا بالکل. اب وہ نزلہ جو ہے مجھے دیکھے نا کوئی میں نے نہیں پہنچا، کچھ قطرہ نہیں گرا، حالانکہ عام طور پر ہفتہ 10 دن تک یہ نزلہ چلتا ہے، پھر بلغم بنتا ہے، پھر اور مصیبتیں. تو کچھ جو ٹینڈنسی تھی بلغم بننے کی، اس میں نے فاسفورس 30 کھائی ہے اور بہت نمایاں فرق پڑا ہے. لیکن ابھی اندر چونکہ کچا کچا ہوتا ہے، اس کے مادے جو ہیں وہ تیزابی مادے ہوتے ہیں، اس لیے جب بولا جائے تو تھوڑی دیر کے لیے خراش پیدا ہوتی ہے، لیکن وہ حال نہیں ہے جو ایلوپیتھک علاج سے ہوتا ہے. نزلے میں کر کے آپ کو پتہ ہے 3 دیر مصیبت بڑی رہتی ہے، اینٹی بایوٹکس دے دیں تو اور مصیبت، جگر کا ستیہ ناش.